بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میرا نام ہے فیصل حیات اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل گرو ٹوگیدر فیصل حیات۔ اچھا جی، آج میں اپنے تمام چہیتے بچوں کے لیے جو کہ ابھی فرسٹ ایئر میں جانے والے ہیں ان کے لیے بہت بہترین سے گڈ نیوز لے کر حاضر ہوا ہوں، اور وہ گڈ نیوز کیا ہو سکتی ہے اسٹوڈنٹ ذرا سوچیے۔ بہت سارے اسٹوڈنٹس کے مجھے میسیجز آ رہے تھے کہ سر میرے پاس بے فارم نہیں ہے، میرے پاس ڈومیسائل نہیں ہے، تو بچوں کے اس پرابلمس کو لے کر بچے بڑے پریشان تھے۔ تو ایسی سچویشن میں ایسا اعلان ہو جانا، ایسی بات پتہ چل جانا کہ بے فارم کے بغیر بھی ایڈمیشن پاسیبل ہے، یس دس از ٹرو، یو کین گیٹ ایڈمیشن ان یور کالج ود آؤٹ یور بے فارم اینڈ آلسو دی ڈومیسائل، دیٹس گڈ نیوز۔ اچھا جی، اب میں آپ کو تھوڑا سا طریقہ کار بتا دیتا ہوں۔ اب جب آپ کے پاس آن لائن کیپ فارم آپ فل کر رہے ہیں، آپ کے پاس تو بے فارم ہے نہیں، تو آپ کیا کریں گے؟ تو جناب اس میں آپ اپنے والد محترم کا این آئی سی نمبر ڈال سکتے ہیں۔ تو اب آپ کا جو بے فارم کا سلسلہ کار تھا وہ ختم ہو گیا، ٹھیک ہے جی۔ اب آپ نے ایڈمیشن لے لیا اپنے والد محترم کے این آئی سی نمبر کو ڈال کر۔ دوسری چیز ہے ڈومیسائل۔ اچھا جی، ڈومیسائل بے شک جو ہے گورنمنٹ نے فی الحال آپ کو ریلیکسیشن دے دی، لیکن آپ کو اس کا ڈسٹرکٹ ڈالنا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ جس جگہ پر رہتے ہیں نا وہاں کا آپ ڈسٹرکٹ ڈال دیں، جس کی وجہ سے ہوگا یہ کہ آپ کا ایڈریس جو ہے ویریفائی ہو جائے گا کہ آپ کس ڈسٹرکٹ میں رہتے ہیں۔ اسی طرح آپ کے والد محترم کا جو ڈومیسائل ہوگا اس کی بھی آپ نے انفارمیشن پرووائڈ کرنی ہوگی۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ جو گڈ نیوز ہے اس سے آپ کو بہت ہی زیادہ ریلیکسیشن ملی ہوگی، اور مزید تفصیلات کے لیے آپ اپنے کالجز میں وزٹ بھی کر سکتے ہیں، اور یہ بات ابھی آفیشلی اناؤنس ہو جائے گی، یعنی کہ پیر یا منگل کو اپروکسیمیٹلی۔ میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں اس وقت سنڈے کو، اور یہ نیوز آپ کو مل جائے گی انشاءاللہ منڈے یا ٹیوزڈے کو، کیونکہ ابھی ہی میرے پاس رابطہ ہوا، میرا جو ہمارے کیپ فارم کے جنرل ڈائریکٹر ہیں ان سے میرا رابطہ ہوا، تو ان سے کچھ ڈسکشن چل رہی تھی میری، تو اسی سلسلے میں مجھے معلوم ہوا کہ سر ہم یہ ڈومیسائل اور جو بے فارم کا چکر ہے اس کو ہم نے عارضی طور پر ریموو کر دیا ہے۔ لیکن ایک بات بیٹا ذہن میں رکھیے گا، بے فارم اور ڈومیسائل دونوں ہی امپورٹنٹ ڈاکومنٹ ہیں۔ جیسے ہی آپ کو ایڈمیشن مل جائے کالج میں، آپ کو اب دیکھیں تھوڑا سا ٹائم مل گیا، تو اب آپ اس کو ہفتہ، دس دن، پندرہ دن، مہینے میں یہ دونوں ڈاکیومنٹس بنوا لیں لازمی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی ہو تو برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ اسی سے ہمیں موٹیویشن ملتی ہے۔ اور ڈونٹ فرگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن۔ آئی ول میٹ یو ان دا نیکسٹ ویڈیو۔ ٹل گڈ بائے۔